بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو پیسوں کا سسٹم ہے وہ اب تبدیل کر دیا گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جو قسط آئے گی وہ آپ لوگوں کو کس طریقے سے لینی ہے اب بالکل بھی سسٹم تبدیل کر دیا گیا ہے، اور یہ سسٹم مجھے بہت اچھا لگا ہے یقیناً، کیونکہ اس سے خواتین کا جو ڈیلی کا خرچہ آتا تھا، جو ڈیلی کی تھکاوٹ ہوتی تھی، اور ڈیلی کی کافی دور دراز سے آنا پھر شام تک لائن میں انتظار کرنا، یہ بالکل بھی مناسب نہیں تھا۔ اب گورنمنٹ آف پاکستان اور ڈی جی نوید اکبر کی ہدایات کے مطابق اب جو نیا طریقہ لانچ کیا گیا ہے، آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ گھر بیٹھے پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو نیچے میں نے ایک یوٹیوب چینل کا لنک دے دیا ہے، اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ بر وقت اس چینل سے ویڈیو دیکھ کے پیسے کما سکیں۔ چلیں آج کی ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جو آنے والی قسط ہے وہ انشاءاللہ 10 سے 12 اکتوبر تک سٹارٹ کر دی جائے گی، اور یہ قسط صرف صرف خواتین کے ہر ضلع میں یونین کونسل کے تھرو دی جائے گی۔ جی ہاں دوستو، گورنمنٹ آف پاکستان نے جو کیمپ سائٹ کا فیصلہ کیا تھا وہ بھی گورنمنٹ نے یہ سوچا ہے کہ کافی دور دراز سے خواتین کو آنا اور کافی لائن میں لگے رہنا مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب ہر یونین کونسل میں، اگر آپ کے ضلع میں جتنی بھی یونین کونسل ہیں، آپ کو جو بھی یونین کونسل لگے گی، ہر ضلع میں یونین کونسل کے اندر ایجنٹ بٹھائے جائیں گے 2 سے 3، ان کے ذریعے آپ خواتین کو پیمنٹ دی جائے گی، اور یہ بہت ہی آسان سسٹم ہے اور زبردست سسٹم ہے، کیونکہ خواتین کو دور دراز علاقوں میں جانے کی اب ضرورت نہیں ہے، لائن میں لگنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جی ہاں دوستو، یونین کونسل کے تھرو پیمنٹ بہت اچھا سسٹم ہے، انشاءاللہ نیکسٹ پیمنٹ اسی تھرو سسٹم کے ذریعے آئے گی۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی۔